الحمد لله الحمد لله بعده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. محترم سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قرآن مجید کی جو سورت مبارکہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، یہ سورت قرآن مجید کے 30ویں یعنی آخری پارے میں موجود ہے. اس سورت کا نام سورت القدر ہے. اس سورت مبارکہ میں اللہ تعالی نے لیلۃ القدر شب قدر کی فضیلت کو بیان فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ نے جس طرح تمام دنوں میں جمعہ کے دن کو اور تمام مہینوں میں رمضان المبارک کے مہینے کو فضیلت عطا فرمائی ہے، اسی طرح اللہ رب العزت نے تمام راتوں میں لیلۃ القدر کو فضیلت عطا فرمائی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس رات کی نسبت اور تعلق قرآن مجید کے ساتھ ہے، کیونکہ اس رات کو اللہ پاک نے قرآن مجید کو نازل فرمایا، اور جس چیز کی نسبت اور تعلق قرآن مجید سے ہو جاتا ہے وہ چیز بابرکت ہو جاتی ہے اور اس کی نسبت اسے بہت زیادہ اونچا کر دیتی ہے. معلوم ہوا کہ قرآن مجید خود بھی اونچا ہے، اور جس چیز کا تعلق قرآن مجید کے ساتھ ہوگا وہ بھی اونچی ہو جائے گی. جس سینے میں قرآن مجید آیا وہ سینہ افضل ہو گیا، جس مدینے میں قرآن مجید آیا وہ مدینہ افضل ہو گیا، اور جس مہینے میں قرآن مجید آیا وہ مہینہ رمضان المبارک کا افضل ہو گیا، اور جس رات میں قرآن مجید آیا وہ لیلۃ القدر کی رات بہت اونچی رات ہے، بہت افضل رات ہے، بہت مبارک رات ہے. مگر اس رات کو افضل قرآن مجید نے بنایا ہے. اللہ پاک اس قرآن مجید کی سورت کے اندر ارشاد فرماتے ہیں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، کہ بے شک ہم نے قرآن مجید کو لیلۃ القدر میں نازل فرمایا. اور لیلۃ القدر کیا چیز ہے؟ فرمایا کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر. لیلۃ القدر شب قدر ہزار مہینوں سے افضل ہے. شب قدر کی صرف اسی رات میں عبادت کرنا ہزار مہینے سے افضل اور برتر ہوگی. اگر حساب لگایا جائے تو ہزار مہینے کے 83 سال بنتے ہیں، 83 سال. گویا کہ اس ایک رات کی عبادت کا مقام 83 سال کی عبادت کے برابر ہو جاتا ہے. پہلی امتوں کی عمریں سینکڑوں برس ہزاروں برس ہوتی تھی، جبکہ امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر یہی کوئی 60-70 برس کے لگ بھگ ہوتی ہے. چونکہ اس امت کو ان امتوں سے بلند کرنا تھا، ان امتوں کی کثرت عبادت سے اس امت کی عبادت کو بڑھانا تھا، تو اللہ پاک نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو لیلۃ القدر عطا فرما دی، شب قدر عطا فرما دی. یہ سب کچھ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت اور قرآن کی نسبت کی برکات ہیں کہ سالوں کا کام مہینوں میں ہو گیا اور مہینوں کا کام راتوں میں ہو گیا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اس کے بعد اللہ پاک فرماتے ہیں، تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم،
کہ اس رات میں ملائکہ اترتے ہیں اور جبریل امین اتر آتے ہیں، لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح فیها باذن ربهم من کل امر۔ اس کے بعد فرمایا سلام یا حتی مطلع الفجر، وہ سلامتی دیتے ہیں اور یہ رات طلوع فجر تک رہتی ہے۔ تو یہ اس سورت کی مختصر تشریح اور لیلۃ القدر کی فضیلت تھی۔ اب آتے ہیں اس سورت القدر کے وظیفے کی طرف۔ وہ وظیفہ یہ ہے کہ آپ رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں تراوی کے بعد 7 مرتبہ اس سورت القدر کو پڑھ کر دعا مانگیں۔ انشاءاللہ آپ جس جائز حاجت کے لیے دعا مانگیں گے اللہ پاک آپ کی وہ دعا اس سورت کی برکت سے ضرور قبول فرمائیں گے۔ یہ عمل آپ نے مسلسل کرنا ہے، یعنی رمضان المبارک کے جتنی ایام بھی بچے ہوئے ہیں ان ایام میں تراوی کے بعد آخری روزے تک آپ نے یہ عمل روزانہ کرنا ہے۔ 7 مرتبہ تراوی کے بعد سورت القدر پڑھیں، اس میں زیادہ وقت نہیں لگتا لیکن اس کا اجر و ثواب اور فائدہ آپ کی سوچ سے بڑھ کر ہے۔ اس عمل کو کرنے میں آپ روزانہ یہ عمل کریں اور اپنی حاجت کے لیے دعا مانگیں۔ آپ جتنی دعائیں بھی مانگیں گے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے آپ کی دعاؤں کو ضرور بھی ضرور قبول فرمائیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک مجھے بھی اور آپ سب کو اور میری محترمہ ماؤں اور بہنوں کو یہ وظیفہ کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹورک کو سبسکرائب کریں، ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر کلک کریں تاکہ ہمارا نیا وظیفہ یا نیا بیان کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔